बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुतीब अहमद और मैंने आपको बताया था कि मैंने एक पॉडकास्ट की सीरीज़ का आगाज़ किया है। इसमें रैंडमली मैं डिफरेंट लोगों के साथ बात करूंगा, जनरल टॉपिक्स पे बात करूंगा, सोशल इश्यूज़ को डिस्कस करूंगा, पॉलिटिकल इश्यूज़ को डिस्कस करूंगा और जितने भी हमारे माशरे में, हमारे गिरद नवा में जो कॉमन इश्यूज़ हैं उन पर बात करूँगा। तो आज भी मेरी इस पॉडकास्ट की सीरीज़ के इस प्रोग्राम में मेरे साथ एक बहुत ही प्यारे मेरे बचपन के दोस्त मुदस्सिर खालिद ख़ान साहब मौजूद हैं। इनके हवाले से मैं ये बताना चाहूँगा कि ये तकरीबन 56 से 57 ममालिक का एक्सपोजर ले चुके हैं, दुनिया देख चुके हैं और ये एक शायर भी हैं, उसके साथ साथ ये कीन ऑब्ज़र्वर भी हैं। और जहाँ तक पाकिस्तानी माशरे की या पाकिस्तानी मुल्क की हमारे इस मुल्क पाकिस्तान की बात है तो उस हवाले से ये बड़े फ़िक्रमंद रहते हैं। काफ़ी सारी चीज़ें वहाँ भी मुशाहिदात इन्होंने किए, फिर मुझसे भी बात करते रहते हैं कि मैं कोई अपनी दिल की आवाज़ जो है वो सामने लाना चाहता हूँ। तो उसी सिलसिले में आज की जो पॉडकास्ट है उसमें मुदस्सिर ख़ान मेरे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया मुदस्सिर साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। बहुत शुक्रिया आपका कि आपने मुझे अपने प्लेटफॉर्म से बोलने का मौका दिया। और जैसा कि आपने कहा कि यहाँ की और वहाँ की सोसाइटी का मुआवजना करें तो वो क्या अखलाक हैं जो हमारे माशरे में नापैद हैं, जिसकी वजह से मुख्तलिफ माशरती बुराइयाँ अक्सर लोग कहते रहते हैं कि मैंने जाना है फ़लाँ मुल्क जाना है, फ़लाँ मुल्क जाना है, बल्कि हमारे मुल्क में इस टाइम बहुत ज़्यादा ब्रेन ड्रेन हो रही है। नौजवान स्पेशली स्किलफुल जो लोग हैं वो मुल्क छोड़ के जा रहे हैं। तो आपने इतने ममालिक में इतना टाइम 4-5 साल गुजारे, बल्कि इससे भी ज़्यादा टाइम गुजारा, तो आप क्या समझते हैं कि वो कौन से ऐसे लूप होल्स हैं या कौन सी ऐसी कमियां हैं कि जिसकी वजह से लोग पाकिस्तान को छोड़ के जा रहे हैं, या वो स्टेप अगर हमारे मुल्क में ले लिए जाएं तो ये मुल्क भी उन ममालिक की बराबरी में आके खड़ा हो सकता है? सबसे पहले देखें जी, उन मुल्कों में हमने ये देखा है कि कोई VIP कल्चर नहीं है। जैसा कि हम अपने माशरे में, अपने मुल्क में देखें तो हम यहाँ पे इतनी सिक्योरिटी फ़ील नहीं करते जितनी हम उन कंट्रीज़ में फ़ील करते हैं। उसकी बुनियादी वजह यह है कि उनके जितने भी इदारे हैं वो अपना प्रॉपरली काम कर रहे हैं और वो लोग इस वजह से पुरसकून ज़िंदगी गुजार रहे हैं। और सबसे बड़ी बात उनके अपने अमाल हैं, वो कभी झूठ नहीं बोलते, आपको मिलेंगे, आपको धोखा नहीं देंगे आपके साथ। मैं आपको एक बहुत बड़ी मिसाल देता हूँ कि अक्सर औकात जब किसी भी भाई दोस्त का मोबाइल अगर गुम हो जाता है तो हम यही सुनने को मिल रहा होता है कि काश यार किसी फॉरेनर को ना मिले। और सबसे ज़्यादा फॉरेनर्स जो हैं मुस्लिम कंट्रीज़ के हैं। उन ममालिक में जो फॉरेनर्स हैं वो मुस्लिम कंट्रीज़ के हैं और हम कह रहे होते हैं कि इनको मिले। ये कौन लोग हैं? वो जिनको हम कहते हैं कि वो गैर मज़हब हैं। देखें जी, वो लोग हम ये दुआ कर रहे होते हैं कि इन्हें मिले क्योंकि वो फेयर है। उनकी एक आइडियोलॉजी है कि भाई अगर बिलफर्ज अगर जैसा कि ये चीज़ हमारे ईमान का हिस्सा है, मतलब हम बातों में अब अमलन हम इससे बहुत पीछे रह गए हैं। उसमें वो ये कहते हैं कि भाई अगर आप किसी के साथ बुराई करेंगे तो मतलब कि वो रिटर्न होगी, आपको किसी भी सूरत में रिटर्न हो सकती है, आपका उसके बदले कोई भी नुकसान हो सकता है जो आपने किसी का किया है। बिल्कुल ठीक तो है। इस वजह से सबसे बड़ी बात यह है माशरे में, अगर आप किसी को स्पेस देते हैं माशरे में, जो हर इकाई है चाहे वो जो ख्वाह वो कोई भी है। देखिए हमारे माशरे में तासुब बहुत ज़्यादा है। उस तासुब की वजह से एक VIP कल्चर है जिसको, ये VIP कल्चर को थोड़ा सा बताएं हमारे देखने वालों को, क्योंकि ये अक्सर बात होती है VIP कल्चर। ये VIP कल्चर है क्या चीज़? ये देखें, VIP कल्चर ये है कि जिस तरह एक बंदा है, अगर बिलफर्ज वो एक बंदे से थोड़ा सा मतलब मालदार है और ज़्यादा रुतबे में ज़्यादा है या ओहदे में ज़्यादा है बिलफर्ज, तो मतलब अगर मिसाल के तौर पे एक SHO है किसी इलाके का, तो वो मतलब छोटे मोटे बंदे को कुछ भी नहीं समझेगा। हालांकि SHO का राय SHO वैसे ही मतलब मुलाजिम है एक आम बंदे का और एक करोड़पति और एक अरबपति बंदे का, क्योंकि वो उसके टैक्स के पैसे से तनख्वाह ले रहा है। तो ये डिफरेंसेस हैं। और दूसरा ये कि तालीमी निज़ाम हमारा यकसा नहीं है। तालीमी निज़ाम में बहुत सारे खला हैं जिसकी वजह से आप ये देखें, सरकारी स्कूल का बच्चा है, अगर हमारी देखें बुनियादी तालीम जो है दीनी तालीम है, अगर दीनी तालीम में लोग जो हैं मतलब बच्चे को डाल देते हैं, वो समझते हैं बस ये और किसी काम का नहीं, इसको दीन में लगा दो।
حالانکہ آپ دیکھیں کہ اگر دین مدرسوں میں پڑھنے والے بچوں کو اگر دوبارہ سے کوئی ٹیکنیکل تعلیم دی جائے تو ان سے بھی بہت بڑے فائدے آپ حاصل کر سکتے ہیں اور معاشرے میں ایک بہت بڑا کردار ادا کر سکتے ہیں وہ بھی۔ اس کے علاوہ یہ جو سفارش اور رشوت والا ہمارے ملک میں کہا جاتا ہے کلچر ہے، تو کیا یہ وہاں بھی ایسا ہی ہے؟ وہاں بھی سفارش چلتی ہے؟ بالکل سفارش پہ بھرتیاں وغیرہ ہوتی ہیں، وہاں پہ پولیٹیکل انفلوئنس استعمال ہوتا ہے؟ بالکل ایسا نہیں ہے۔ یہ دیکھیں اگر پولیٹیکل انفلوئنس اگر استعمال ہو تو پھر تو یہی وی آئی پی کلچر کی بات ہو گئی۔ دیکھیں ایک وی آئی پی اگر کسی کو کال کرتا ہے تو وہ یہ سفارش کہلاتا ہے۔ ایک نامی گرامی یا ایک مالدار شخص کسی کو اپنا میسج پہنچانا چاہتا ہے تو یہ سفارش ہے، اسے کوئی کام کروانا چاہتا ہے۔ تو وہاں ایسا بالکل بھی نہیں ہے، یہی چیز وہاں پہ نہیں ہے کہ آپ دیکھیں کہ ہم سے 7 سمندر پار وہ ملک ہے، ہم وہاں پہ جاتے ہیں اور ہمیں ہر طرح کی سیکیورٹی ملتی ہے، ہم وہاں پہ اکثر و بیشتر مطلب کہ اپنی چیزیں کھلی چھوڑ جاتے ہیں اور ہم مطلب کوئی فکر نہیں ہوتی ہمیں، اور جتنے بھی ادارے ہیں بالخصوص یہ پولیس کے ادارے، ان کو دیکھ کے ہمیں سیکیورٹی فیل ہوتی ہے۔ یہاں پہ تو آپ دیکھیں کہ مختلف ایسے ادارے ہیں جو اپنا کام پراپرلی نہیں کر رہے۔ اگر آپ کے ساتھ کوئی ایشو ہو گیا ہے، اگر آپ کی پہنچ نہیں ہے، اگر آپ سفارش نہیں کروا سکتے، تو اگر آپ اپنا جینون ایشو لے کر جاتے ہیں تو آپ کو اس میں ہی پھنسا دیا جاتا ہے۔ آپ کے کہنے کا یہ مطلب ہے کہ وہاں جا کے آپ کو سینس آف رسپانسبلٹی اور سینس آف سیکیورٹی زیادہ محسوس ہوئی ہے بنسبت پاکستان کے؟ بالکل ایسا ہی ہے، بالکل ایسا ہی ہے۔ یہ دیکھیں کیوں میں کہہ رہا ہوں ایسا ہی ہے کہ میں نے خود وہاں پہ دیکھا ہے کہ وہ لوگ زیادتی نہیں کرتے کسی کے ساتھ۔ اگر آپ لائن میں کھڑے ہیں، اگر کسی کو بالفرض آپ دیکھتے ہیں کہ کوئی بہت ہی ضعیف ہے، آپ اس کو آفر بھی کرتے ہیں کہ مجھ سے آگے آ جائیں، وہ آپ سے یہ نہیں کہ آپ کی آفر پہ ایک دم سے آپ سے آگے آ جائیں گے، نہیں، ایسے بھی نہیں آئیں گے۔ اگر ان میں مطلب وہ دیکھیں گے کہ واقعی آپ کہہ رہے ہیں تو انسسٹ کر رہے ہیں بار بار، تو آپ کی انسسٹ پہ وہ آ جائیں گے۔ ایسے وہ لوگ کبھی بھی ایسا نہیں کرتے کہ مطلب جان بوجھ کے ایک بندہ جس ٹائم پہ آیا ہے اس کو اس ٹائم کا ہی حق ہے اس کا، وہی اس کو ملنا چاہیے۔ یہ نہیں کہ ایج ڈفرینس ہے اور وہ آیا ہے، ایک بندہ صبح 7 بجے آیا ہے، ایک 10 بجے آیا ہے، تو مطلب برابر نہیں ہے یہ لوگ۔ مطلب وہاں پہ ہر یہ کسی کو اپنا رائٹ مل رہا ہے، وہاں پہ سب سے بنیادی بات یہ ہے، رائٹس مل رہے ہیں، رائٹس مل رہے ہیں۔ اچھا، لیکن وہاں پہ اگر یہ دیکھا جائے ایز فار ایز سٹیزنز آر کنسرن، تو سٹیزنز بھی ان کی بھی جو رسپانسبلٹیز ہیں، جیسے وہ مطلب قانون کا بھی خیال کرتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ وہ ٹیکس پیئرز بھی ہیں، وہ ٹیکس بھی دیتے ہیں، تو اس کے عوض ریاست ان کو یہ سروسز دے رہی ہے۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ یہاں پاکستان میں کون لوگ ٹیکس نہیں دے رہے؟ اگر آپ اس پہ ریسرچ کریں تو عام آدمی اگر ایک ماچس کی ڈبی بھی خریدتا ہے، نہیں، یہاں پہ تو کہا جاتا ہے 2% ٹیکس جا رہا ہے۔ دیکھیں وہی نا، وہ کیوں کہہ رہے ہیں؟ آپ یہ دیکھیں کہ جتنے مالدار لوگ ہیں، جتنے مطلب کروڑوں اربوں کمانے والے لوگ ہیں، ان سے تو ٹیکس ہی نہیں لیا جا رہا۔ یا تو وہ وی آئی پی کلچر کا حصہ ہے وہ ان کا ٹیکس نہ دینا۔ تو یہ ایسی چیزیں ہیں جن سے معاشرے میں خلا پیدا ہوتا ہے۔ مطلب کہ یہاں یہ ہے کہ یکساں کسی بھی چیز میں ہم لوگ یکسانیت کا مطلب اس کی عنصر نہیں نظر آ رہا، یکسانیت پہ کھڑے نہیں ہیں ہم مطلب کسی کو اگر کوئی بہت زیادہ پاور میں ہے تو وہ اپنی منمانی کر رہا ہے، وہ اپنی مرضی سے سارا کچھ کر رہا ہے۔ تو کیا میسج دینا چاہیں گے دیکھنے والوں کو، اپنے جتنے بھی آپ کے دوست ہیں، چاہنے والے ہیں، یا جو بھی آپ کو اس ٹائم دیکھ رہے ہیں، ان کے لیے آپ ایک کیا میسج دینا چاہیں گے؟ ایک جو آپ وہ میسج جو آپ دلی طور پہ دینا چاہیں۔ سب سے بڑی بات ہمارے نوجوانوں کو یہ چاہیے کہ اس میں اپنا کردار ادا کریں، اپنے معاشرے میں بھی اب مطلب کہ چار دیواری سے اندر ہی اپنی ذمہ داری نہ سمجھیں کہ آپ کی ذمہ داری صرف چار دیواری کے اندر ہی ہے۔ چار دیواری کے باہر بھی بسنے والے تمام لوگ جو ہیں وہ آپ کی ذمہ داری ہیں۔ اب اخلاقی طور پہ اگر آپ اخلاق سے پیش آئیں گے تو معاشرہ امن کی طرف جائے گا، اس سے محبتیں بڑھیں گی اور کامیابی کی طرف معاشرہ جائے گا، اور اس سے ہمارا نام پیدا ہوگا۔ اگر ہم بالفرض ایز اے مسلم بھی دنیا میں نام کمانا چاہتے ہیں تو ہمیں ان چیزوں پہ عملاً کام کرنا پڑے گا۔ ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا۔
جی ناظرین، آپ نے دیکھا مدثر خالد خان صاحب اپنا میسیج دے رہے تھے، اپنا ایکسپیرینس شیئر کر رہے تھے، جو انہوں نے دنیا دیکھی، مختلف ممالک میں انہوں نے ٹائم گزارا، اس کے بعد یہ اس نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ ہمارے ملک میں جن اصلاحات کی ضرورت ہے یا ریفارمز کی ضرورت ہے، اس میں اسٹیٹ کی ہی ذمہ داری نہیں ہے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ شہریوں کی بھی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے حقوق کو سمجھیں، اپنے رائٹس کو سمجھیں، قانون کو سمجھیں، اور اگر سوشل کانٹریکٹ کے مطابق ریاست کو ہی رائٹس دینے کی ان کو پابند ہے تو وہ اپنے رائٹس کی بات کریں، نہ کہ کسی ایک فرد واحد کے رائٹس کے لیے لڑ کے اپنی زندگی ضائع کر دیں۔ تھینک یو۔